وسلم عليك يا حبيب الله. ایک نہیں نہیں ان پر نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. کریموں کی لگ پال گھرانا ہے، نسل کریموں کی لگ پال گھرانا ہے، ایک میں نہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ